अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ द पावर, अजीम कामयाबी की क़ुव्वत। तो जानते हैं आगे राइटर क्या कहती है। ताकत और आपकी ज़ात, खुशियों, अच्छाइयों और हर चीज़ के लिए ताकत जिसकी हम में से हर एक को अपनी ज़िंदगी में ज़रूरत है, वो ताकत यही है, वो लामहदूद ताकत। हर चीज़ की एक फ्रीक्वेंसी होती है, हर चीज़ की, हर लफ्ज़, हर आवाज़, हर रंग, हर दरख्त, जानवर, पौधे, मंजिल और हर मादी चीज़ की एक फ्रीक्वेंसी होती है। हर तरह के खाने और माए की एक फ्रीक्वेंसी होती है। हर शहर, जगह और मुल्क की एक फ्रीक्वेंसी होती है। आग, ज़मीन, हवा और पानी, तमाम अनासर की एक फ्रीक्वेंसी होती है। बीमारी, सेहत, दौलत की फरावानी, पैसे की कमी, कामयाबी और नाकामी, सभी की एक फ्रीक्वेंसीज होती है। हर तरह की मौके और हालात व वाक़यात की भी एक फ्रीक्वेंसी होती है। हत्ता कि आपके नाम की भी एक फ्रीक्वेंसी है, लेकिन आपकी फ्रीक्वेंसी का हकीकी नाम वही है जो आप महसूस कर रहे हैं। और आप जो कुछ भी महसूस कर रहे हैं, वही सब आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, जो इसी फ्रीक्वेंसी का हामिल है, जिसके आप हामिल हैं। अगर आप खुशी महसूस कर रहे हैं और आप खुशी महसूस करना जारी रखते हैं, तो फिर खुश खुर्रम लोग और हालात व वाक़यात ही आपकी ज़िंदगी में आ सकेंगे। अगर आप परेशानी महसूस करते हैं और परेशानी महसूस करना जारी रखते हैं, तो फिर आपकी ज़िंदगी में लोगों और हालात व वाक़यात की सूरत में मज़ीद परेशानी ही आ सकती है। आपने देखा है कि ऐसा होता है जब आप तेज़ी का मुज़ाहरा करते हैं, जब आपको देर हो रही हो, तो जल्दबाजी एक मनफी एहसास है, और इतने ही यकीन के साथ जैसे सूरज चमकता है। जब आप जल्दबाजी करते हैं और देर हो जाने का डर महसूस करते हैं, तो आप हर तरह की ताख़ीर और मुश्किल अपने रास्ते में खड़ी कर लेते हैं। ये कशिश का कानून ही है जो आपकी ज़िंदगी में काम कर रहा है। क्या आपने देखा कि ये कितना अहम है कि आप अपने दिन की शुरुआत करने से पहले अच्छा महसूस करें। अगर आप अच्छा महसूस करने के लिए वक्त नहीं निकालते, तो फिर आप अपने दिन में अच्छी चीज़ें हासिल नहीं कर सकते, और हर दफ़ा मनफी चीज़ आती है और उसे तब्दील करने में ख़ासी मशक्क़त लग जाती है। क्योंकि अगर एक दफ़ा ये आपके सामने आ जाती है, तो आप हकीकतन उस पर यकीन कर लेते हैं। अच्छा महसूस करने के लिए वक्त निकालना उससे कहीं ज़्यादा आसान है, ताकि वो शुरुआत में जगह कायम ना कर सके। आप अपने महसूस करने के अंदाज को बदलकर अपनी ज़िंदगी में किसी भी चीज़ को बदल सकते हैं। लेकिन क्या ये एक अच्छा ख्याल नहीं है कि शुरुआती मुकाम पर ही आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा उम्दा चीज़ें आ जाएं। अपनी ज़िंदगी की फ़िल्म देखें, ज़िंदगी जादुई है। आपकी ज़िंदगी के एक एक दिन में जो कुछ होता है, वो किसी भी ख़याली फ़िल्म से कहीं ज़्यादा जादुई है। लेकिन आपको इतनी ही तवज्जो से देखना होगा कि क्या हो रहा है। जैसे आप कोई फ़िल्म देखते हैं, अगर आप एक फ़िल्म देख रहे हैं और आपकी तवज्जो एक फ़ोन कॉल के बाज़ भटक गई है, या आप सो गए हैं, तो जो कुछ हुआ आप वो छोड़ देंगे। आपकी ज़िंदगी की फ़िल्म के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला है, जो लगातार आपके दिन की स्क्रीन दिखाई जा रही है। अगर इधर-उधर नींद बेहोशी की हालत में चल रहे हो आप, और आप अलर्ट नहीं हैं, तो आप पैगामात और उन वाक़यात को खो देंगे जो लगातार आपसे बात कर रहे हैं और आपकी ज़िंदगी में रहनुमाई कर रहे हैं। आप ज़िंदगी आपको जवाब दे रही है, ज़िंदगी आपसे बात कर रही है। यहाँ कोई हादसात या इत्तेफ़ाकन पेश आने वाले वाक़यात नहीं है, हर चीज़ एक फ्रीक्वेंसी है। और जब आपकी ज़िंदगी में कोई चीज़ आती है, तो ये उसी फ्रीक्वेंसी के हामिल होती है, जिस फ्रीक्वेंसी के हामिल आप हैं। हर चीज़ जो आप देखते हैं, हर अलामत, रंग, शख्स, चीज़, हर चीज़ जो आप सुनते हैं, हर तरह के हालात और वाक़यात आप ही की फ्रीक्वेंसी के हामिल हैं। इस मामले में हक़ाइक़ बेहद हैरान कर देने वाले हैं कि ये ऐसे दिखाई देता है कि जैसे तख्लीक करने वाले ने खुद बर की क़ुव्वत से इस सैयारे को किसी मकसद के लिए बनाया है। आप जानते हैं कि जब आप गाड़ी चला रहे होते हैं और पुलिस की गाड़ी देखते हैं, तो आप अचानक से ज़्यादा अलर्ट हो जाते हैं। इसकी यही वजह है कि आपने पुलिस की गाड़ी देखी और यकीनन ये आपको बता रही है कि मज़ीद चाको चौबंद हो जाए।
पुलिस की गाड़ी को देखना आपके लिए ज़्यादा मायने रखता है, लेकिन आप जवाब हासिल करने के लिए ये सवाल पूछना चाहते हैं, ये आपको क्या बता रही है? पुलिस कानून और पार्लिमानी तरीक़ेकार की नुमाइंदगी करती है, तो पुलिस की कार किसी ऐसी चीज़ का पैगाम हो सकती है जो आपकी ज़िंदगी में कानून के मुताबिक नहीं है, जिससे आप अपने दोस्त को वापस कॉल करना भूल गए हो, या फिर आपने किसी को किसी चीज़ के लिए शुक्रिया अदा नहीं किया। जब आप एक एम्बुलेंस का सायरन सुनते हैं, तो ये आपको क्या कह रहा है? क्या ये आपको ये बता रहा है कि अपनी सेहत के लिए शुक्र अदा करें? क्या ये आपको ये याद दिला रहा है कि अपनी ज़िंदगी में शामिल लोगों को सेहत के लिए शुक्रिया और मोहब्बत दें? जब आप जितना जब आप जलता हुआ ईंधन देखते हैं जिसकी रोशनी और सायरन आपको माजी की तरफ भेजते हैं, तो ये आपको क्या बता रहा है? कहीं ये आपको ये तो नहीं बता रहा कि आपकी ज़िंदगी में कहीं आग है जिसे बुझाने की ज़रूरत है? या फिर ये आपको ये बता रही है कि अपनी मोहब्बत को बेदार करें? आप अपनी ज़िंदगी में आने वाली चीज़ों का मतलब जान पाएंगे, लेकिन आपको चाको चौबंद रहना होगा कि आपके इर्द गिर्द क्या हो रहा है, ताकि आप सवालात पूछ सके और ख़ुद को दिए गए पैगाम का जवाब हासिल करें। आपको लगातार पैगामात आ रहे हैं, दिए जा रहे हैं, और आप अपनी पूरी ज़िंदगी ये पैगामात वसूल करते रहेंगे। जब भी मैं कुछ सुनती हूँ, हत्ता कि अगर ये दो अजनबी लोगों की गुफ्तगू के अल्फाज ही क्यों ना हो जो मेरे करीब खड़े हैं, अगर मैं उनके अल्फाज सुन सकती हूँ, तो उनके अल्फाज का मेरी ज़िंदगी में कोई मतलब है। उनके अल्फाज मेरे लिए एक पैगाम है, वो मुझसे कोई ताल्लुक़ रखते हैं और वो मेरी ज़िंदगी में किसी राय का इजहार भी कर रहे हैं। अगर मैं सफ़र कर रही हूँ और कोई अलामत देखती हूँ, वो अल्फाज पढ़ती हूँ, तो उन अल्फाज का मेरे लिए कोई मतलब है। वो मेरे लिए एक पैगाम है और वो मुझसे ताल्लुक़ रखते हैं। उनका मुझसे कोई ताल्लुक़ है, क्योंकि मैं उसी फ्रीक्वेंसी की हामिल हूँ जो उनकी है। अगर मैं किसी दूसरी फ्रीक्वेंसी की हामिल होती, तो मैं इस अलामत पे गौर ही ना करती और मैं उस गुफ्तगू को ना सुन पाती। हर एक चीज़ में जो मेरे दिन में मेरे इर्द गिर्द मुझे घेरे हुए है, वो मुझसे बात कर रही है, जो मुझे लगातार पैगामात दे रही है। अगर मैं इस बात पर गौर करती हूँ कि मेरे इर्द गिर्द के लोग इतने खुश नहीं हैं या इतना मुस्कुरा नहीं रहे जितना वो मुस्कुराया करते थे, तो मैं जानती हूँ कि मेरी एहसासाती फ्रीक्वेंसी गिर गई है, और फौरी तौर पर मैं उन चीज़ों के मुतालिक सोचती हूँ जिन्हें मैं पसंद करती हूँ, एक के बाद एक, हत्ता कि जब तक मैं खुश ना हो जाऊँ। हमें इस चीज़ को बदलने की ज़रूरत है जो हम दुनिया में देखने के ख्वाहिशमंद हैं। आपकी मख्फी अलामत। आप मोहब्बत की ताकत के मादी सबूत देखने का पूछ कर कशिश के कानून के साथ खेल सकते हैं। किसी ऐसी चीज़ का सोचें जो आप पसंद करते हैं और उसे अपनी मोहब्बत की ताकत की अलामत बना लें। आप जहाँ कहीं भी देखें, अपनी अलामत देखें या उसे सुने, तो आप जान जाएंगे कि मोहब्बत की ताकत आपके साथ है। मैं चमकती हुई रोशनी को अपनी अलामत के तौर पर इस्तेमाल करती हूँ। तो अगर सूरज मेरी आंखों में चुभता है या उसकी रोशनी किसी चीज़ का अक्स मेरी आंखों में डालती है, या अगर मैं कोई ऐसी चीज़ देखती हूँ जो रोशनी या चमक का अक्स बनाती है, तो मैं जानती हूँ कि ये मोहब्बत की ताकत है और ये मेरे साथ है। जब मैं खुशी और मोहब्बत से भरपूर होती हूँ, तो रोशनी मेरे इर्द गिर्द की हर चीज़ का अक्स बना रही होती है। मेरी बहन कौसे कज़्ज़ा को अपनी अलामत के तौर पर इस्तेमाल करती है, और जब वो मोहब्बत और शुक्र से भरपूर होती है, वो जहाँ कहीं भी देखती है वहाँ रोशनी की कौसे कज़ा होती है, और उसके इर्द गिर्द हर तरह की कौसे कज़ा होती है। आप सितारे, सोना, सिल्वर या कोई रिंग, जानवर, परिंदा, दरख्त या फूल, जिसे भी आप पसंद करते हैं, अपनी अलामत के तौर पर उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अल्फाजों या आवाज़ों को अपनी मख्फी अलामत के तौर पर मुंतखब कर सकते हैं। बस इस बात को यकीनी बना लें कि आप जो कुछ भी मुंतखब करते हैं, आप कोई ऐसी चीज़ मुंतखब करें जिसे आप यकीनन मोहब्बत करें और पसंद करें। अगर आप चाहते हैं, तो आप अपने लिए मोहब्बत की ताकत से एक अलामत को एक नसीहत करने वाली अलामत के तौर पर भी मुंतखब कर सकते हैं, जो आपकी तवज्जो देने के मुतालिक बताए। सच्चाई यह है कि आप हर वक्त पैगामात और नसीहतें वसूल कर रहे होते हैं। जब आप कुछ गिराते हैं, जब आप सैर करते हैं, किसी चीज़ के लिए अपने कपड़े पकड़ते हैं, या जब आप किसी चीज़ से टकरा जाते हैं, ये तमाम चीज़ें पैगामात और नसीहतें हैं
جو آپ کو اس سے روکنے کے لیے دیے جا رہے ہیں جو آپ سوچ رہے ہیں یا محسوس کر رہے ہیں۔ زندگی میں کوئی حادثات یا اتفاقی واقعات نہیں ہیں۔ ہر چیز ہم وقتی ہے کیونکہ ہر چیز کی ایک فریکوینسی ہے۔ یہ زندگی کی سادہ سی فزکس ہے اور کائنات اس کے عمل درآمد میں لگی ہوئی ہے۔ جب میں سولر سسٹم کی طرف دیکھتی ہوں تو میں روشنی اور حرارت کی مناسب مقدار لینے کے لیے سورج سے مناسب فاصلے سے زمین کو دیکھتی ہوں۔ یہ سب اتفاقاً پیش نہیں آیا۔ زندگی جادوئی ہے، محبت کریں۔ میرے پاس ایک ایسی چیز ہے جو بہت جادوئی اور دلچسپ ہے، جو کسی شخص کو شاید پہلے کبھی ملی ہو۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں اس علم کے ساتھ ہر دن کس طرح گزارتی ہوں۔ میں ہر صبح اٹھتی ہوں تو اپنی زندگی میں ہر چیز اور ہر شخص کے لیے اور زندہ ہونے کے لیے شکر ادا کرتی ہوں۔ میں ہر صبح 15 منٹ محبت محسوس کرتے ہوئے اور اسے دنیا کو دیتے ہوئے گزارتی ہوں۔ میں اپنے دن کو تصور کرتی ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں کوئی کام کروں، میں اپنے دن کے اچھے انداز میں گزرنے کے لیے محبت کو محسوس اور تصور کرتی ہوں۔ میں اپنی ذات میں کوئی بھی کام کرنے سے پہلے جس حد تک ہو سکے اس حد تک محبت محسوس کرتی ہوں۔ میں کوئی بھی کام کرتی ہوں تو محبت کی طاقت کو سب سے آگے رکھتی ہوں۔ میں ای میل اور بنڈل نہیں کھولتی، نہ ہی اہم فون کال کرتی یا سنتی ہوں، یا کوئی اہم کام نہیں کرتی جب تک میں اچھا محسوس نہیں کر لیتی۔ جب میں صبح کپڑے پہنتی ہوں تو میں اپنے کپڑوں کے لیے بے حد شکرانہ محسوس کرتی ہوں۔ وقت بچانے کے لیے میں یہ سوال بھی پوچھتی ہوں کہ آج پہننے کے لیے کون سا جوڑا بہتر ہے۔ چند سال پہلے میں نے اپنی الماری اور کشش کے قانون کے ساتھ کھیلنے کا فیصلہ کیا۔ اس چیز پر کام کرنے کی بجائے کہ اسٹاپ کے ساتھ یہ اسکرٹ پہنی جائے گی اور بعض دفعہ چیزیں پہننا اور پھر انہیں اتارنا کیونکہ وہ ایک ساتھ اچھی نہ لگتی، جو مزید چیزوں کو اپنی جانب کشش کرنے کا کام نہیں کر رہی۔ میں نے محبت کی طاقت کے تحت اپنے فیشن پر توجہ دینا ترک کرنے کا ارادہ کیا۔ میں نے صرف یہ تصور کیا کہ کیسا لگے گا اگر میں کچھ بھی پہنوں، وہ اچھا ہی لگے گا۔ یہ تصور کرنے کے بعد میں نے اسے محسوس کیا اور یہ سوال پوچھا کہ میں آج کیا پہنوں گی۔ اب میں پورے احترام کے ساتھ کھڑی تھی کہ جب میں کپڑے پہنتی ہوں تو میرے کپڑے کتنے اچھے دکھائی دیتے ہیں۔ میں گلی میں چلتے ہوئے آگاہ رہتی اور اپنے پاس سے گزرنے والے لوگوں پر توجہ دیتی۔ میں جس حد تک ہو سکے اس حد تک محبت بھرے احساسات اور سوچ کا مظاہرہ کرتی۔ میں ہر شخص کے چہرے پر دیکھتی، اپنے اندر محبت محسوس کرتی اور انہیں اپنی محبت قبول کرتے ہوئے تصور کرتی۔ میں جانتی ہوں کہ محبت کی طاقت بے شمار دولت، خوشگوار رشتوں، اچھی صحت اور ہر وہ چیز جسے کوئی پسند کرتا ہے اس کا ذریعہ ہے۔ تو میں نے لوگوں کو محبت دی کیونکہ میں جانتی ہوں کہ ایسا کرنے سے میں انہیں وہ سب دے رہی ہوں جس کی انہیں ضرورت ہے۔ جب میں ایک ایسا شخص دیکھتی ہوں جس کی کوئی مخصوص ضرورت ہے، کوئی ایسا شخص جو کوئی ایسی چیز خرید نہیں سکتا جو وہ چاہتا ہے، مثال کے طور پر میں ان سے دولت کی فراوانی کی سوچ کا مظاہرہ کرتی ہوں۔ اگر ایک شخص پریشان دکھائی دیتا ہے تو اس سے خوشی بانٹتی ہوں۔ اگر کوئی پریشان دکھائی دیتا ہے اور وہ جلد بازی کا مظاہرہ کر رہا ہے تو میں اس سے اطمینان اور خوشی کی سوچ کا مظاہرہ کرتی ہوں۔ چاہے میں راشن کی خریداری کر رہی ہوں، گلی میں چل رہی ہوں یا گاڑی چلا رہی ہوں، جب بھی کبھی میں لوگوں کے درمیان ہوتی ہوں تو میں جس حد تک ممکن ہو سکے اس حد تک محبت کرنے کی اپنی بھرپور کوشش کرتی ہوں۔ میں یہ بھی جانتی ہوں کہ جب بھی کبھی میں کسی کو کسی مخصوص ضرورت کے ساتھ دیکھتی ہوں تو یہ میرے لیے میری زندگی میں دولت، خوشیاں، اطمینان اور خوشی کے لیے شکر ادا کرنے کا پیغام ہوتا ہے۔ جب میں ہوائی جہاز میں ہوتی ہوں تو میں ہر کسی کو محبت دیتی ہوں۔ جب میں ایک ریسٹورنٹ میں ہوتی ہوں تو میں لوگوں سے اور کھانے سے محبت کرتی ہوں۔ کمپنیوں اور انتظامی عملوں سے معاملہ طے کرتے ہوئے یا جب میں کسی اسٹور میں خریداری کر رہی ہوتی ہوں، میں ان سب لوگوں سے پیار کرتی ہوں۔ جب میں کہیں جانے کے لیے اپنی گاڑی میں بیٹھتی ہوں تو میں خود کو صحیح سلامت اور خوش و خرم گھر واپس پہنچتے ہوئے تصور کرتی ہوں اور میں آپ کا شکریہ کے الفاظ ادا کرتی ہوں۔ جب میں ڈرائیو کرنے لگتی ہوں تو میں سوال پوچھتی ہوں کہ کون سی سڑک سے جانا بہتر ہے۔
ہر وہ وقت جب میں اپنے گھر داخل ہوتی ہوں یا باہر نکلتی ہوں تو اب میں اپنے گھر کا شکر ادا کرتی ہوں۔ جب میں سپر مارکیٹ میں خریداری کر رہی ہوتی ہوں تو میں پوچھتی ہوں کہ مجھے اور کس چیز کی ضرورت ہے اور کیا میں نے سب لے لیا۔ میں ہمیشہ جوابات وصول کرتی ہوں۔ بلا شبہ علم ایک تالا ہے اور اس کی چابی سوال ہے۔ میں ہر دن کئی سوال پوچھتی ہوں، بعض وقت سینکڑوں دفعہ سوال پوچھتی ہوں۔ میں پوچھتی ہوں میں آج کیسا کام کر رہی ہوں، مجھے اس صورتحال میں کیا کرنا چاہیے، بہتر فیصلہ کیا ہے، اس مسئلے کا کیا حل ہے، میرے لیے کون سا انتخاب کرنا بہتر ہے، کیا یہ شخص یا کمپنی درست ہے، میں کس طرح اچھا محسوس کر رہی ہوں، میں کس طرح اپنے احساسات کو بڑھا سکتی ہوں، آج مجھے کس جگہ محبت کرنے کی ضرورت ہے، میں ایسی کون سی چیز کو دیکھوں جس کے لیے میں شکر ادا کروں۔ جب آپ ایک سوال پوچھتے ہیں تو آپ ایک سوال دے رہے ہیں اور آپ یقیناً جواب پائیں گے، لیکن آپ کو اپنے سوال کے جواب کو سننے اور دیکھنے کے لیے چاق و چوبند اور آگاہ رہنا ہوگا۔ آپ شاید اپنا جواب کسی چیز کو پڑھتے، سنتے یا کسی چیز کو تصور کرتے ہوئے وصول کریں۔ بعض اوقات آپ اچانک ہی اپنے سوال کا جواب جان جائیں گے، لیکن آپ ہمیشہ جواب پائیں گے۔ اگر میں اپنی کوئی چیز کھو بیٹھی ہوں، جیسے کہ میری چابیاں، تو میں پوچھتی ہوں میری چابیاں کہاں ہیں؟ میں ہمیشہ جواب وصول کرتی ہوں، لیکن یہ سلسلہ یہاں رک نہیں جاتا۔ مجھے میری چابیاں مل جاتی ہیں تو میں پوچھتی ہوں یہ مجھے کیا بتا رہا ہے؟ دوسرے لفظوں میں نے اپنی چابیاں کیوں گم کی؟ کیونکہ ہر چیز کی کوئی وجہ ہوتی ہے، کوئی چیز حادثاتی یا اتفاقاً نہیں ہوتی۔ بعض دفعہ میں یہ جواب پاتی ہوں کہ آہستہ کام کرو، تم جلد بازی کر رہی ہو۔ بعض دفعہ یہ جواب ہوتا ہے کہ تمہارا والیٹ تمہارے پرس میں نہیں ہے، اور میں کمرے میں دیکھتی ہوں جہاں مجھے اپنی چابیاں ملی اور وہیں میرا والیٹ بھی ہے۔ بعض دفعہ میں فوری طور پر اپنا جواب نہیں پاتی، لیکن جیسے ہی میں دروازے کی طرف بڑھتی ہوں تو فون بجتا ہے اور جس ملاقات کے لیے میں جا رہی ہوتی ہوں منسوخ ہو چکی ہوتی ہے۔ فوری طور پر میں جان جاتی ہوں کہ اپنی چابیوں کو کھونا ایک مثبت وجہ کے باعث ہو رہا تھا۔ مجھے اس انداز سے بہت پیار ہے جس طرح زندگی چلتی ہے، لیکن آپ کو جوابات اور آراء اس وقت تک سمجھ نہیں آئیں گے جب تک آپ سوال نہیں پوچھتے۔ بعض دفعہ زندگی میرے راستے میں کوئی پیچیدہ چیز پھینک دیتی ہے، لیکن میں جانتی ہوں کہ جب بھی یہ سب ہوا میں نے اسے اپنی جانب کشش کیا۔ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ میں نے کسی طرح اپنا مسئلہ اپنی جانب کشش کیا تاکہ میں اس سے سیکھ سکوں اور میں اسے دوبارہ نہ دہراؤں۔ میں جو کچھ بھی وصول کرتی ہوں اس کے بدلے میں دنیا سے جتنی ہو سکے اتنی محبت کرتی ہوں۔ میں ہر چیز میں اور ہر شخص میں اچھائی دیکھتی ہوں۔ میں ہر چیز کے لیے شکر گزار ہوں، اور جیسے ہی میں محبت کرتی ہوں میں اپنے اندر وسیع انداز میں محبت کی طاقت محسوس کرتی ہوں، جو مجھے اتنی محبت اور خوشی سے بھرپور کر دیتا ہے کہ اس سے شاید میری سانسیں رک جائیں۔ جب آپ ہر چیز سے محبت کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ اسے وصول کرتے ہیں۔ محبت کی طاقت اس محبت میں اضافہ کرتی ہے اور آپ کے پاس مزید محبت لے کر آتی ہے۔ جب آپ یہ محسوس کریں گے کہ یہ آپ کی زندگی میں بس ایک دفعہ ہوا ہے تو آپ کبھی بھی پہلے جیسے نہیں رہیں گے۔ محبت آپ کے لیے سب کچھ کرے گی۔ آپ اپنی زندگی میں کسی وقت بھی اپنی مدد کرنے کے لیے محبت کی طاقت پر قابو پا سکتے ہیں۔ کسی بھی چیز کو پا سکتے ہیں جسے آپ کو یاد کرنے کی ضرورت ہے، اور محبت کی طاقت سے بالکل درست وقت پر اس کا خود کو یاد کروانے کا کہہ سکتے ہیں۔ آپ محبت کی طاقت کو اپنی الارم کلاک کی طرح بھی استعمال کر سکتے ہیں اور خود کو صحیح وقت پر بیدار کر سکتے ہیں۔ محبت کی طاقت آپ کی ذاتی معاون تعلقات کی مشیر دولت کی متنظم ہے۔ آپ کی صحت، وزن، کھانے، رشتوں، دولت یا جو بھی منصوبہ جو آپ اسے دینا چاہتے ہیں اس کی متنظم ہے، لیکن یہ محض اسی وقت آپ کے لیے کام کرے گی جب آپ محبت، ہمدردی اور اظہار تشکر سے اس کے ساتھ اتحاد قائم کریں گے۔ یہ صرف اس وقت آپ کے لیے یہ سارے کام کرے گی جب آپ محبت کے ذریعے قوتوں کو اس کے ساتھ جوڑیں گے اور ہر چیز کو اپنی مرضی کے مطابق قابو کرنے کی کوشش کرنے کی صورت میں زندگی پر اپنی مضبوط گرفت کو ترک کر دیں گے۔ جب آپ کا یقین مضبوط ہوگا تو آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کو غالب ہونے کے احساس کی ضرورت نہیں ہے، کہ وہیں ہو کر رہے گا جو ہونا ہے، اور یہ کہ آپ بھی اپنی خوشی اور فائدے کی طرف ان کے بہاؤ کے ساتھ بہتے چلے جائیں گے۔
زندگی میں قوتوں کو سب سے عظیم قوت کے ساتھ متحد کریں اور آپ جو کچھ بھی چاہتے ہیں کہ محبت کی طاقت آپ کی خاطر کرے، خود کو اس طرح تصور کریں جیسے یہ آپ کے پاس ہے۔ اس کے حصول کو اپنی خالص محبت اور اظہار تشکر کے ساتھ محسوس کریں تو آپ اسے حاصل کر لیں گے۔ اپنے تخیل کا استعمال کریں اور ان تمام تر چیزوں کے متعلق سوچیں جو محبت کی طاقت آپ کے لیے کر سکتی ہے۔ کائنات اور زندگی کی ذہانت محبت کی طاقت ہے۔ اگر آپ اس ذہانت کو تصور کر سکتے ہیں جو ایک پھول یا انسانی جسم میں ایک سیل کو تخلیق کر سکتی ہے، تو آپ اچھی طرح جان جائیں گے کہ یہاں ایک بھی سوال نہیں ہے جو آپ پوچھ سکتے ہیں کہ آپ اس کے لیے درست جواب وصول نہیں کر پائیں گے۔ جو بھی صورتحال آپ کو درپیش ہے، محبت آپ کے لیے کچھ بھی کرے گی، لیکن اپنی زندگی میں اس طاقت کو معلوم کرنے کے لیے آپ کو محبت کے تحت اس کے ساتھ اتحاد قائم کرنا ہوگا۔ تو امید کرتی ہوں آپ سمجھ رہے ہیں آپ کو اپنی زندگی میں کس طریقے سے محبت کو قائم کرنا ہے، اور آگے کی اسٹوری جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہے۔ اگلی قسم میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔